वीडियो तो पूरा देख लिए होंगे, समझ चुके होंगे, लेकिन मैं अभी तफसील से समझाता इसके बारे में। ये कोचिंग सेंटर है जो कि बिहार में है, इसका एड्रेस मैं एंड में दे दूंगा, आप पहले वीडियो देखिए गौर से। एक कोचिंग सेंटर में एक फंक्शन में किस तरीके से एक मुस्लिम लड़की को टारगेट किया जाता है और किस तरीके से फुसलाया बहलाया जाता है। लुटने का, मेरी माँ इज्जत के चले जाने के बाद, आबरू के चले जाने के बाद, जिस्म से रूह निकल जाने के बाद उसकी क्या हैसियत बाकी रहती है? क्या हो गया है? कौन से सीरियल ने तुझे तबाह कर दिया है? कौन सी फिल्म ने तुझे तबाह कर दिया है? कौन से ड्रामे ने तुझे तबाह कर दिया है? किस हीरोइन के पीछे पड़कर अपनी दुनिया तबाह कर रही है, अपनी आखिरत तबाह कर रही है? बेहया बनकर तुझे क्या मिलता है? कौन सा अवार्ड मिलने वाला है? कौन सी मेडल बनने वाली है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले फरमाया, लानल्लाहु नाज़िरा वल मंज़ूरा इलैह, देखने वाले पर भी खुदा की लानत है, दिखाने वाले पर भी खुदा की लानत है। मेरी माँ, एक मर्द अपने पालतू कुत्ते के लिए, अपनी पालतू बिल्ली के लिए 100 ग्राम गोश्त और छिचड़े लेकर आता है तो खुले माहौल के अंदर लेकर नहीं लाता, काले कवर में लपेटकर पर्दे के अंदर लेकर आता है कि कहीं गली का कुत्ता उसके अंदर मुंह ना डाल दे, कहीं गली की चील उसके अंदर मुंह ना मार दे। तो 100 ग्राम गोश्त जो कुत्ते को खिलाया जाता है, जो बिल्ली को छिचड़े खिलाए जाते हैं, उनको पर्दा किया जाता है। माँ, तेरी इज्जत काबे से ज्यादा बड़ी है, हजर अस्वद से ज्यादा बड़ी है। माँ, तेरे माँ बनकर तेरे कदमों के नीचे अल्लाह ने जन्नत को बिछा दिया है, तुझे बीवी बनाकर मर्द के आधे ईमान का हिस्सा बना दिया है, तुझे बेटी बनाकर माँ बाप के जन्नत का वसीला बना दिया है, तुझे बहन बनाकर भाई के इज्जत आबरू की हिफाजत का जरिया बना दिया है। क्या तेरी कोई मकाम नहीं? क्या तेरी कोई इज्जत नहीं? गली के अंदर चलने फिरने वाला काफिर, मुशरिक, गैरुल्लाह का पुजारी, बुतों का पुजारी तेरे चेहरे को देखकर, तेरे गालों को देखकर, तेरे सीने को देखकर, तेरे पेशाब पाखाने की जगह को देखकर वो गलत तसव्वुरात करे। क्या इसके लिए तू पैदा की गई है? क्या इसके लिए अल्लाह ताला ने तुझे वजूद बख्शा है? माँ, तुझे गवारा है कि तेरे जिस्म का सौदा किया जाए, तेरे जिस्म का खिलवाड़ा किया जाए। फुक़हा ने, मशाइख में, किताबों में लिखा है, जो औरत बेपर्दा घर से बाहर निकलती है और फिर इसी हालत के अंदर वो घर में आती है और नमाज पढ़ती है, हालांकि फतवे के एतबार से किसी किताब में मसला नहीं लिखा है, लेकिन मशाइख ने लिखा है उसको चाहिए कि गुस्ले जनाबत कर कर वो अपनी आगी की नमाज पढ़े। हालांकि जिना नहीं किया, बदकारी नहीं की और इसकी जनाबत नहीं टूटी, इसकी तहारत नहीं टूटी, लेकिन मशाइख कहते हैं कि देखने वाले ने अपनी जिना की नजरों के तीर इसके ऊपर गाड़े, दिल की ख्वाहिशात के, जिना के ख्वाहिशात के तीर इसके ऊपर गाड़े, बुरे ख्वाहिशात के तीर इसके ऊपर गाड़े। इसका जिस्म जख्मी, लहूलहान जिना के तीरों से हो चुका है, नजरों के तीरों से हो चुका है। अन्नज़र सहमुम मिन सिहाम इब्लीस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बुरी नजर, गंदी नजर, मुझे बता तो सही, जब तू बन कर निकलती है, सवर कर निकलती है, नेल पॉलिश लगाकर निकलती है, लिपस्टिक लगाकर निकलती है, कॉस्मेटिक लगाकर निकलती है, एब्रो शेव करके निकलती है, क्या मकसद होता है तेरा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हदीस के अंदर कि अगर खुदा के बाद किसी का सजदा किसी को जायज होता, हदीस कुदसी में फरमाया, अल्लाह फरमाते हैं कि मैं औरत को हुक्म देता कि वो खामिन के लिए सजदा करे। जिस खामिन के लिए सजदे की इजाजत दूसरे नंबर पर थी, उसके सामने बुरे कपड़ों के साथ, पसीनों के कपड़ों के साथ, प्याज और लहसुन की बदबू के साथ और गैरों की महफिल के अंदर जाए, शादी की महफिल के अंदर जाए, बर्थडे की महफिल के अंदर जाए, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स जाए, शॉपिंग मॉल जाए। बता तो सही माँ, ये नेल पॉलिश लगाना किस लिए है? ये लिपस्टिक लगाना किस लिए है? तेरी शर्म को क्या हो गया? तेरी गीरत को क्या हो गया? तेरी हया को क्या हो गया? जो इस किस्म की खातून हो, उसकी कोख से कौन पैदा होगा? वक्त का अबू जहल पैदा होगा या सुल्तान सलाहुद्दीन पैदा होंगे? वक्त का अबू लहब पैदा होगा या टीपू सुल्तान शहीद पैदा होंगे? गाजी मुजाहिद शहीद पैदा होंगे या वक्त के गद्दार इस्लाम के दुश्मन पैदा होंगे, उलमा के दुश्मन पैदा होंगे? मेरी माँ, आज अगर समाज तबाह हो रहा है, सोसाइटी तबाह हो रही है, नौजवान तबका बर्बाद हो रहा है, मेरी माँ, ना खानखा उसको दुरुस्त कर सकती है, ना कोई तहरीक उसको राह रास्त पर ला सकती है, ना कोई जमात उसको राह रास्त पर ला सकती है, ना कोई दारुल उसको राह रास्त पर ला सकता है, ना कोई इदारा और तंजीम उसको राह रास्त पर ला सकती है। मेरी माँ, तेरा तकवा और तेरी रास्तबाजी, तेरी शर्म, तेरी हया, तेरा तकद्दुस, तेरी पाक दामनी आज माशरे के अंदर इनकलाब का जरिया बन सकती है, माशरे को सुधारने का जरिया बन सकती है। मेरी माँ, तेरे तकवे का सरात, तेरे खून के जरिए से, दूध के कतरात के जरिए से
اور تیری گود کے ذریعے سے، کوک کے ذریعے سے، تیری ہواؤں کے ذریعے سے تیری اولاد پر مرتب ہوں گے، وقت کے مجاہد پیدا ہوں گے، نمازی پیدا ہوں گے، اللہ والے پیدا ہوں گے، تہجد گزار پیدا ہوں گے۔ میری ماں تو بگڑے گی، سماج بگڑ جائے گا، سوسائٹی بگڑ جائے گی، اولاد بگڑ جائے گی، نسلیں بگڑ جائیں گی۔ میری ماں تو نے چاہا تو حضرت اکرمہ جو ابو جہل کے خون سے بنے تھے، ابو جہل کے گھرانے کا آدمی تھا اور پکا اسلام کا دشمن تھا، مسلمانوں کا دشمن تھا، میری ماں تو نے چاہی ابو جہل کے گھرانے کے فرد کو راہ راست پر تو لانے والی تھی، ابو جہل کے گھرانے کے فرد کو ہدایت سے مالا مال کرانے والی تو تھی، تو نبی کے دربار میں چلی گئی، اپنا دوپٹہ اپنا آنچل نبی کے قدموں پر ڈال دیا اور کہا اکرمہ کو معافی دے دو، نبی نے معافی دے دی اور ہدایت کا ذریعہ بن گئی۔ تو ابو فرعون کے دربار میں رہ کر تو استقامت کا پہاڑ بنی رہی، اسلام آسیہ بن کر استقامت کا پہاڑ بنی رہی۔ معراج کے موقع پر اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے گئے، فرمانے لگے کہ مجھے جنت کی خوشبو آ رہی ہے۔ جبریل امین نے کہا یہاں بھی جنت تو بہت دور ہے، یہاں تو بی بی آسیہ کی مزار ہے، اس مزار سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے۔ فرعون کے محل میں رہ کر، وقت کے خدائی کا دعویٰ کرنے والے کے محل میں رہ کر، دولتوں میں رہ کر، حرام کی دولت میں رہ کر، حرام کی معیشت میں رہ کر تو اللہ والی بن کر رہی، آج تجھے کیا ہو گیا ہے، کس طرف جا رہی ہے؟ میری ماں، اپنے اعمال کا حساب و کتاب دینا اللہ کے دربار میں بہت مشکل ہے۔ اللہ یہ پوچھے گا خامن کو کیوں نہیں تو نے سدھارا، اولاد کو کیوں نے تو نے سدھارا، اولاد کی اصلاح تو نے کیوں نہیں کی؟ تو اپنے نمازوں کا جواب تو دینا مشکل ہے، اپنے اعمال کا حساب و کتاب دینا مشکل ہے، تو پھر کس طریقے سے میری ماں تو یہ جواب دے گی اولاد کے بارے میں؟ اس لیے کہ قرآن نے کہا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اپنے بارے میں بھی جواب دینا پڑے گا، اولاد کے بارے میں بھی جواب دینا پڑے گا۔ یہ نہیں کہ کھائے پیے، یہ نہیں شادی کروا دی، یہ نہیں کہ ڈگریاں دلوا دی، یہ نہیں کہ پراپرٹی دلوا دی، پراپرٹی کے بارے میں سوال نہیں ہوگا، ڈگریوں کے بارے میں سوال نہیں ہوگا، ٹھکریوں کے بارے میں سوال نہیں ہوگا، زمین جائیداد کے بارے میں سوال نہیں ہوگا۔ میری ماں سوال ہوگا، یہ سوال ہوگا کہ بچوں کو دین کیوں نہیں سکھایا، بچوں کو قرآن کیوں نہیں سکھایا، بچوں کو قرآن جو ہے سنتیں کیوں نہیں بتائیں؟ جس کو اپنے شرم و حیا کا پاس نہیں ہے، جس کو اپنی لباس کا پاس نہیں ہے، جس کو اپنی عفت اور پاک دامنی کا پاس نہیں ہے، وہ اولاد کا کیا خیال رکھے گی؟ میری ماں، کل پتہ لگے گا کہ جب یہ اولاد قیامت کے دن یوں کہے گی ربنا آتیہم ضعفین من العذاب والعنہم لانا کبیرا، اللہ یہ میری ماں کو جہنم میں دگنا عذاب دینا، یہ میرے باپ کو دگنا عذاب دینا، جس کے لیے تو جان چھڑکا کرتی تھی، جس کے لیے تو راتوں کو جگا کرتی تھی، جس کے لیے تو محنت مشقت کیا کرتی تھی۔ میری ماں، یہی بے حیا بچی، یہی بے حیا لڑکا، یہی داڑھی مڈا لڑکا، یہی بے نمازی لڑکا قیامت کے دن اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھا کر تیرے دودھ کے ساتھ غداری کرے گا، تیرے خون کے قطروں کے ساتھ غداری کرے گا، تیری کوکھ کے اندر جو 9 ماہ رہا اس کے ساتھ غداری کرے گا، اور ساتھ یوں کہے گا آتیہم ضعفین من العذاب، اللہ میں گمراہ ہوں، میں بے نمازی ہوں، مجھے قرآن پڑھنا نہیں آتا، مجھے سنتوں پر عمل نہیں آتا، اور مجھے حق و باطل کی تمیز نہیں، اس میں میرا قصور نہیں، میری ماں کی تربیت کا قصور ہے، میرے باپ کی تربیت کا قصور ہے۔ اپنا دھونا مشکل ہے، پیغمبر نفسی نفسی کے حالت میں ہوں گے میری ماں، اولیاء نفسی نفسی کے حالت میں ہوں گے، حضرت ابراہیم اپنے باپ کو بچا نہیں پائیں گے، حضرت لوط اپنی بیوی کو بچا نہیں پائیں گے، حضرت نوح اپنے بیٹے کو بچا نہیں پائیں گے۔ میری ماں، کیا تجھ میں طاقت ہے، قوت ہے کہ جب سورج ایک نیزے کے برابر قریب ہو جائے اور پسینے کے اندر آدمی شرابور ہو جائے، کوئی کسی کے کام نہ آئے، نہ بھائی بھائی کے، نہ بہن بھائی کے، نہ خامن بیوی کے، نہ بیوی خامن کے؟ میری ماں، ایسے موقع پر یہ بچے یوں کہیں آتیہم ضعفین من العذاب، اللہ ان کو دگنا عذاب دینا۔ نہ تو خود قرآن پڑھتے تھے، نہ قرآن پڑھنے کی ہمیں تشکیل کیا کرتے تھے، ٹی وی دکھایا کرتے تھے، سیریل دکھایا کرتے تھے، کامنٹس کیا کرتے تھے کہ فلاں ولن نے یہ کام کیا، فلاں ہیرو نے یہ کام کیا، فلاں ہیروئن نے یہ کام کیا۔ عید برات آتی تھی تو ان ہیرو ہیروئنوں کو دیکھ کر کپڑے بنایا کرتے تھے، ہمارے برقعے ٹائٹ کیا کرتے تھے، ہمارے کپڑوں کو چست کیا کرتے تھے، ہمارے دوپٹے کو سر سے ہٹایا کرتے تھے، ہمارے حسن اور میک اپ کو دوسروں کو دکھایا کرتے تھے، عید برات کے موقع پر دوسروں کو ہاتھ ملایا کرتے تھے، گلے ملایا کرتے تھے۔ کیا کرو گی میری ماں؟ یہی اولاد
اولاد گلے کا پھندا بن جائے، اجدا بن جائے، ناگن بن جائے اور یہ کہے آتیہم ضعفین من العذاب، اللہ جو عذاب ہمیں دے رہا ہے اس سے دگنا قسم کا عذاب دینا، تو پھر کیا ہوگا؟ کون بچانے والا ہوگا؟ میری مائیں اور بہنیں، میں یہ عرض کر رہا تھا، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ، سر کے بال کو اولاد نے نہیں دیکھا، جسم کے کپڑوں کو سورج نے نہیں دیکھا، چاند نے نہیں دیکھا، رات کی تنہائی کے اندر، تاریکی کے اندر، بند کمرے کے اندر اس کو سکھاتی تھی، صبح ہونے سے پہلے اس جوڑے کو پہن لیا کرتی تھی۔ اتنی شرم و حیا اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کا